أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد على فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى وتبارك في الفرقان الحميد والقرآن العظيم بدأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا إكراه في الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إنا كان من أصحاب النار. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اكفنا بهلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مقام وأذل الشرك والمشركين واليهود والنصارى والهنود في كل مقام. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. دنيا سے الگ يا رب انداز بیان دے دے دنیا سے الگ یا رب انداز بیان دے دے سرکار کی مدحت کو
دشمن کو بن مانگے اما دے دے. ایمان و محبت کا بس اتنا تقاضا ہے, ایمان و محبت کا بس اتنا تقاضا ہے. دل مانگے تو دل دے دے, جان مانگے تو جان دے دے. دل مانگے تو دل دے دے, جان مانگے تو جان دے دے. واجب الکرام ذی وقار ذمہ داران جمعیت اہل الحدیث ضلع رامبن تحصیل پوگل تحصیل بانیحال واجب الاکرام محتم ادارہ ہادہ اساتذہ کرام ادارہ ہادہ پردہ نشین طالبات گرام قدر سامعین کرام, آپ لوگ اردو میں سننا چاہتے ہو یا کشمیری؟ کشمیری میکسیمم کشمیر ہے, اس لیے کشمیری میں اختلاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کثرت کشمیری ہے تو کشمیری جی تمام قسم کی تعریفیں اللہ بزرگ برتر کے لیے درود و سلام ہو پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ. یہاں پہ جس عظیم مقصد کے لیے مختلف اطراف و اقناف سے امت مسلمہ سے وابستہ نو نہال جوان اور بدرد تشریف فرما ہے, شاید دین کا ادنا طالب علم سے طالب علم بھی اس مقصد سے بخوبی فرماتے ہیں کہ ایک روز محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو کوئی گھر سے نکلتا ہے اس کا گھر سے نکلنا کے تحت ہو کہ وہ کسی جگہ پہ مجتمع ہو جائے, کسی جگہ پہ وہ جمع ہو جائے, جمع ہونے میں جو مقصد کار فرما ہے وہ یہ ہے کہ ہم سیکھے اور سکھائے. من غدا الی المسجد لا یرید, وہ شاید دین سے وابستہ جو ادنا طالب علم بھی ہو اس سے ناواقف نہیں ہوگا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو اس مقصد کے تحت کسی مسجد میں جمع ہو جائے کہ وہ خیر سیکھے اور سکھائے, اس کے نام اعمال میں جو اجر عظیم لکھا جاتا ہے وہ اس حدیث کے حوالے سے پھر سے دہرانے کی ضرورت ہے, پھر سے سماعت کرنے کی ضرورت ہے, پھر سے اس پہ عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے, پھر سے اس کی چاہت اجاگر کرنے کی ضرورت ہے, بار بار اس اجر عظیم سے اپنے آپ کو مستفید و مستفیض کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ ایک بندہ ہمیشہ اجر و ثواب کا طلبگار رہتا ہے, کیونکہ تب تک اللہ کے حد
मुमकिन नहीं है जब तक दुनिया में ऐसी अमल हमारे से न पाई तकमील तक पहुंचे हो, जो अमल अल्लाह के हुजूर हमसे मतलूब है, जो अमल सिखाने के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस फरमाएंगे। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गरामी है, जो किसी मस्जिद शरीफ में इस मकसद के तहत जमा हुए कि हम खैर सीखे और सिखाए, उसके नाम आमाल में एक कबूल हुए हाजी के हज के सवाब के बराबर सवाब लिखा जाता है। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला ये सवाब हमारे नाम आमाल में भी जमा फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। क्योंकि आपने देखा होगा इस साल भी करीबन बाली साहब समेत करीबन 40 लाख मुसलमान ये फरीदा अंजाम देते रहे अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला इस मजलिस को भी ज़ियारती बैतुल्लाह से मुस्तफीद फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। लेकिन याद रखना, जैसे मौलवी अनवर साहब सब पर रहमतुल्लाह, उसकी दिल्ली तमन्ना भी थी, बीच बीच में कश्मीरी में बोलना मेरे लिए लाजमी है। मौलाना अनवर शुपियानी रहमतुल्लाह, उसने भी अल्लाह के हुजूर दुआएं मांगी। क्या मांगा? दुआएं मांगी। चहजुक फर्ज पूछम रुकन इस्लाम, जैसे आप लोग सब जानते हैं बुनियाद इस्लाम आला खमस, इस्लाम की जो इमारत है वो पांच सुतून पर है, उसका एक जो रुकन है सुतून है वो हज बैतुल्लाह है। कश्मीरी में मौलवी अनवर साहब कहा करते थे, चहजुक फर्ज पूछम रुकन इस्लाम, पदार कयामत किस दोहस्ता खुदात रुकन पाकस पोश नवीन, खुदात रुकन पाकस पोश नवीन, पनुन अथ पेट बराबर साई थविन। यथ मजलिस अंदर इम जमा शे सबे बोलन वोल बोधन वोल मुख्तलिफ अलाका जातो पेट यिन वोल, इमन ची खुश खबरी तुंदिस नाम आमाल योर यिन पत अकि कबूल गम तहजुक सवाब यिवन लेखन अज तरफे हजरत अल्लाह जल्ल जलालहु जल्ल शानहु। अशामित सिर्फ बोझने हो, अशामित सिर्फ बोधनावने हो, अशामित सिर्फ कुरान सुन्नत की यम नसूस अन्यस पानस मन जज़ब करने हो, बल्कि अशु मकसद युस मकसद यमे उम्मत को बयान कर कुरान मजीदन बयान कर जनाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सो मकसद छु क्या ओतम यम उमम आय तम अगर डिवेट आज गिम अंदर अगर बहरा रवि नजर तम अंदर अगर डिवेशन नजर तम अंदर अगर कमजोरी नजर ब्या पैगम्बर अलैहिस्सलाम मबूस फरमाउस तम अंद ट्रैक उस तम बे वत पे आनन मगर ये उम्मत अंदर أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين یہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث کیے گئے، یہ آپ میں سے کسی بھی آدمی کسی بھی مرد کے باپ نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب ہمارے رسول بحیثیت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث کیے گئے، تو اب یہ ذمہ داری جو پیغمبرانہ ذمہ داری ہمارے کندھوں پہ ڈالی گئی، اس ذمہ داری کو
انجام دینے کے لیے یہاں پہ مختلف لوگ مختلف علاقہ جات سے جمع ہوئے. اس ذمہ داری کا تقاضا ہے, وہ ذمہ داری ہم سے چاہتی ہے. اتنا تو صرف پن مکان بنو, اتنا تو صرف پن دکان سجو, اتنا تو صرف دینار درہم جمع کرو. یہ جو تو رب کائنات زندہ ری تو تھی کرزو پنس اہل عیالس رت کھین چین پیش, تھی کرزو پنس عیالس رت مکان مختلف سہولیات دستیاب. یہ دین ہچناون کیا بیان کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموخت ترے قسم دینار. اخ دینار خرچان فی سبیل اللہ, بیاکھ دینار خرچان گردن ادا اندر, مگر بیاکھ دینار انفقتہ علی عیالی, بیاکھ دینار خرچان پنس عیال اس پنس عیالس پہ خرچان, اس پنس عیالس پہ خرچان. مگر اس صرف دہی بچ عیال, اس صرف وہی بچ عیال, اس پرسدور, اس پرسدور مسلم کتاب البر والصلہ والآداب والتوبۃ والاستغفار. انی مرضت فلم تردنی, اے بند بوسس بیمار مگر چشت خبری ہت مز پروردگارس. اللہ اکبر. مسلمانوں غور کرنے کی ضرورت ہے, مسلمانوں میری طرف متوجہ رہنے کی ضرورت ہے. مسلمانوں اللہ بندے سے پوچھے گا, اے میرے بندے میں بیمار تھا لیکن آپ نے میری عیادت نہیں کی. بندہ حیران و ششدر ہو کے اللہ کے حضور عرض داشت کرے گا, یا رب انت رب العالمین کیف تعدہم. اے میرے رب آپ تو رب بنان بند فلان میون بندوس بیمار. اللہ اکبر. فلان میون بندوس بیمار اگر تمس خبر گیا تتن ذات ذل جلال حضرت اللہ. سون چھ ایمان تہ اعلان, سون چھ ایمان تہ اعلان. الرحمن علی العرش استوی مستوی کت پہ عرشس پہ. یہ کیا شمار ہے لبیک تتنس رب العالمین اگر پھلن اس میون بند بیمار اس اگر تمس خبر گیا امی مطلب گو لبیک تتنس رحمت خدا ثی پن مغفرت سی مالا مال ذات ذل جلال حضرت اللہ. میری طرف متوجہ رہے برائے کرم بندس یہ پرشن پھلن میون بندوس فاق تریش. اس مدرسے کی وسادت سے میں آپ تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں. امس ون بہس تریشو چشپ تم تریش دم یہ حیران یہ کرز پروردگار ٹھک رب العالمین ٹھے تریش ہن ضرورت. فرمائس فلان میون بندوس فاقو تریشو, وہ پیاسا تھا وہ بھوکا تھا, اگر آپ اس کو کھلاتے اگر آپ اس کو پلاتے اگر یہاں کوئی بیٹی اللہ بچائے بھوکی رہ جائے, اگر یہاں کوئی ہماری طالبہ پیاسی رہ جائے. ابھی ہم کلاس روم میں گئے, ابھی ہم جو کلاس روم یہاں پہ بنائے گئے یعقوب صاحب اور میں اور محتمیم صاحب اور اساتذہ کرام ایک ایک کلاس روم میں گئے, ایک سے ایک کمرس پھیرس. ان بچوں سے ہم نے پوچھا آپ لوگ خوش ہو؟ ان بچوں نے کہا ہم ناخوش ہیں. ہم نے کہا کیوں؟ کہا کہ ہمیں ایک کلاس روم میں پندرہ پندرہ طالبات کو سونا پڑتا ہے, ایک ایک کمرے میں سولہ بچیوں کو ہمیں سونا پڑتا ہے. نہ ہمیں یہاں پہ پڑھنے کے لیے جگہ میسر ہے, نہ ہمیں یہاں پہ سونے کے لیے جگہ میسر ہے. ہم اپنی زندگی کا تھن بسر کر رہے ہیں, کیا اللہ ہم سے نہیں پوچھے گا؟ آپ نے اپنے تین بچوں کے لیے آپ نے اپنے دس افراد خانہ کے لیے دس کمرے تیار کیے تھے. اللہ اکبر. لیکن یہ جو ادارہ, یہ جو دار نور القرآن و سنن للبنات دردہی میں قائم کیا گیا تھا, ایک بندے نے اس کی سائی کوشش کی, اس کی ایک سائی جاری و ساری رکھی,
آج اس حد تک یہ ادارہ ہمارے نظروں کے سامنے ہے الحمدللہ. اگر اتنے لوگ باغیرت بن جائے, اگر اتنے لوگ اپنے غیرت کا اظہار کرے, ایک ایک ہزار, دو دو ہزار, تین تین ہزار اللہ نے ہمیں دے کے رکھا, اور اللہ کا وعدہ ہے, اللہ کا وعدہ ہے, ہم چاہتے ہیں کہ اللہ ہمیں اپنی تائید و نصرت سے نوازے. سبھی چاہتے ہیں سکشن یسن یسن ونن چو میں گوس مدد کروں ذات ذل جلال حضرت اللہ, لیکن میری طرف توجہ رہنا. اللہ نے اپنی تائید اور نصرت مشروط رکھی ہے. اللہ نے قرآن مجید کے حوالے سے ہمیں یہ بات سنائی, سورہ محمد کے حوالے سے 114 سورہ مبارک میں ایک سورہ شریف ہے سورہ محمد, اس کی ایک آیت کریمہ ہے. اللہ مومن بندو سے مخاطب ہو کے فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگوں جنہوں نے ایمان کا دعویٰ کیا, اگر آپ چاہتے ہو کہ اللہ کی مدد ہم پہ ہو, سبھی چاہتے ہیں, چاہے ریاست جموں کشمیر ہو, چاہے عرب ہو, چاہے عجم ہو, چاہے یمن ہو, چاہے شام ہو, چاہے مصر ہو, چاہے کوئی بھی خطے عرب ہو. آج کل جب مسلم دنیا کی طرف نظر دوڑائی جاتی ہے تو ہر جگہ مسلم مغلوب نظر آتا ہے, مسلم مجبور نظر آتا ہے. آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ کشمیر میں ابھی ہمیں یہ اطلاع پہنچی کہ ایک ہی حملے میں ہمارے 5 نوجوانوں کو شہید کیا گیا ہے, وہاں پہ درجنوں لوگ زخمی نظر آ رہے ہیں. اللہ ہمارے جوانوں کی شہادت قبول فرمائے, ہمارے آگ کو گلزار بنائے, آمین یا رب العالمین. کشمیر ہو, برما ہو, یمن ہو, شام ہو, مصر ہو, کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پہ مسلمانوں کی پھٹکار اور دھتکار نظر نہیں آتی ہے. مسلمان مغلوب نظر آ رہا ہے, مسلمان مجبور نظر آ رہا ہے. انٹرنیشنل کمیونٹی مسلمانوں کی سننے کے لیے تیار نہیں ہے. ایمنسٹی انٹرنیشنل مسلمانوں کے لیے اپنے آپ میں وہ جذبہ نہیں رکھتی ہے کہ وہ حقوق انسانیت کا برما اظہار کرتا, لیکن ان کے پاس مسلمانوں کے لیے کوئی خیر خواہی نہیں ہے, نہ ہمیں ان پہ بھروسہ ہے, نہ ہمیں کسی کو بھی. اللہ فرماتا ہے اگر تو یسن چھو اج گوس مدد کروں ذات ذل جلال حضرت اللہ, سو کچھ یسن اج گوس مدد کروں کہاں ایسا سو یسن یسن اج گوس مدد کروں پروردگار شاز کا, مگر رب فرمان بچھس مدد کرن پنن بندن ایمان والن کار یہ مشروط. گوبر مین تھاون یاد, عزیز مین تھاون یاد, شفیق مین تھاون یاد, کیا ان تنصر اللہ ينصركم ويثبت اقدامكم. اللہ اکبر اللہ اکبر, سورہ محمد کی آیت غور سے سننا. یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگو جنہوں نے ایمان لایا, ان تنصر اللہ, اگر آپ لوگ اللہ کے مددگار بنو گے, یل تو اللہ تعالی ہس کریو مدد, کمس کریو مدد, جواب دینے میں آپ کو اس وقت میرا ساتھ دینا ہوگا. یا ایھا الذین آمنوا, اے تم لوگو جو ایمان چونو, ان تنصر اللہ, یل تو اللہ تعالی ہس کریو مدد, ینصرکم, اللہ تعالی کرو توئی دی مدد. رب العالمین چون چانت میانی مددک محتاج, رب العالمین چون چانت میانی سادنک محتاج, رب العالمین چون چانت میانی مشورک محتاج. تیلی کے شمورات آپ لوگ پڑھے لکھے ہیں, آپ لوگوں کو یہاں پہ علماء کی بہت بڑی خیپ میسر ہے, لیکن اس جماعت کی وسادت شکران یا ربی شکران, ہدیت قلبی شکران, قوت دربی شکران.